درود شریف پڑھا کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں صحابی حاضر ہیں، درود سے متعلق کلام ہے، اور جب سارے وقت کو درود کی نظر کیا تو آپ نے فرمایا کہ دنیا و آخرت کے لیے تمہارے لیے یہ درود شریف کا پڑھنا کافی ہے. ہم پھرتے ہیں بزرگوں کو ڈھونڈتے، ہم پھرتے ہیں وظیفے ڈھونڈتے، کام اپنا نہیں کرتے، چاہتے ہیں وظائف سے مسائل حل ہو جائے.